رب کا الجلال والاکرام, رب کا نام ہے, رب کی ذات ہے, رب کی فنا ہو جائے. کیا ارشاد فرمایا جا رہا ہے, پھر جب آسمان پھٹ جائے گا گلاب کے پھول جیسا سرخ ہو جائے گا جیسے سرخ چمڑا, میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں سے گزرے تو ایک نوجوان یہ آیت تلاوت کر رہا تھا, فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ, یعنی آسمان پھٹ جائے گا سرخ ہو جائے گا. یہ تلاوت کرتے ہوئے وہ نوجوان ٹھہر گیا, اس پر کبھی تاری ہوئی خوف خدا سے اور وہ رونے لگا اور کہنے لگا, ہائے میری خرابی, جس دن آسمان پھٹ جائے گا یعنی میرا کیا بنے گا. یہ وہ کہتا جاتا روتا جاتا. سید المرسلین رحمت للعالمین جناب صادق الامین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے, تیرے رونے کی وجہ سے فرشتے بھی روئے ہیں. اول تو قرآن پڑھنا نصیب نہیں اور ایک تعداد مسلمانوں کی درست پڑھنا ہی نہیں آتا. اچھا آتا ہے تو اچھا پڑھتے تو سمجھتے نہیں, اور اگر پڑھ رہے ہیں پڑھنے کا حق ادا کریں نا تو پڑھ رہے ہیں, اور بس وہ بڑا فکرش ہے, وہ توتا پڑھ رہا ہے اس کو پتہ نہیں میں کیا پڑھ رہا ہوں. ہم توتے تو نہیں, ہم تو انسان ہیں, سمجھے نا اس کو, تدبر کرے نا, تفکر کرے نا, رب کائنات کیا فرما رہا ہے. 89 قرآن میں فرمایا گیا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, ایمان والو کو پتہ ہے رب کائنات نے کیا فرمایا. بھئی تفسیر پڑھیں گے تو سمجھ میں آئے گا نا, ہم عربی نہیں عجمی ہیں, اور عربیوں کو بھی قرآن سمجھنا پڑے گا تفسیر پڑھ کر. اب وہ عربی تو سیکھ لی جس سے بزنس ہو جائے, جس سے کام ہو جائے, جس سے سروس ہو جائے, جس سے نوکری ہو جائے, جس سے ملازمت ہو جائے. وہ عربی نہیں سیکھی جو قرآن صحیح تلاوت کروا دے, ہر حرف پر 10 نیکیاں ملے, رب کائنات کا قرب ملے, قبر میں روشنی ہو جائے, قیامت میں رسوائی سے تحفظ ہو جائے, بچت ہو جائے. وہ عربی تو نہیں سیکھی. تو خیر قرآن پڑھیں, سمجھ کے پڑھیں, ترجمے کے ساتھ پڑھیں, اور قرآن کا حق ہے جب پڑھے جب قیامت کا تذکرہ آئے تو روئے, جہنم کا تذکرہ آئے تو روئے, اللہ سے جہنم سے پناہ, یا اللہ مجھے جہنم سے بچا, اللہم آجرنا من النار, اللہم آجرنا, اللہم آجرنا من النار, الہی جہنم سیاسا کر دے, الہی جہنم سیاسا کر دے, فردوس میں داخلہ رحمت کو
طلب کرے. سنی مزید کیا ارشاد ہوتا ہے, فَيَوْمَئِذِ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنْبِهِ نہیں پوچھا جائے گا. کیوں نہیں پوچھا جائے گا؟ فرشتے چہرہ دیکھ کر پہچانتے. اس کے دنیا میں کرتوت کیا تھا؟ ایمان والا تھا, بے ایمان تھا, نمازی تھا, بے نمازی تھا, آنکھوں کی حفاظت کرنے والا تھا یا آنکھوں میں جہنم کی آگ بھرنے والا تھا؟ اگر عورتوں کو دیکھ کر, ڈرامے دیکھ کر, فلمیں دیکھ کر, رقاصاؤں کو دیکھ کر زبان کی حفاظت کرنے والا تھا یا اول پھول پکنے والا تھا؟ قیامت کے روز مجرم اپنے چہروں سے پہچانے جائیں. لیکن ابھی آج کا ارشاد ہوتا ہے, یعرف المجرمون بسیماهم فیؤخذ بالنواصی والاقدام. مجرم اپنے چہروں سے پہچانے جائیں گے تو انہیں پیشانی اور پاؤں سے پکڑا جائے گا. مجھے کیسے پہچانے جائیں گے؟ ان کے منہ کالے ہوں گے, آنکھیں نیلی ہوں گی, اللہ کی. اور حساب کے بعد دوزخ کے فرشتے اس کو پکڑیں گے, ہاتھ اور گردن سے باندھیں گے اور پاؤں پیٹھ کے پیچھے سے لا کر پیشانی سے ملا تو مست اور گیند کی طرح اس کو لٹا دیں گے دوزخ. آج نماز پڑھنے کا ٹائم ہی نہیں, ٹائم نہیں ملتا یار, ان کی کٹھی قضا کر لیں گے یار. ابھی سفر نہیں, کسی آفس میں گیا تھا چند دن پہلے کسی کام سے, نماز کا ٹائم نہیں تھی, نماز پڑھی تو دیکھی کٹھی, اب تو اکٹھی گزار کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں. ایک نماز جو جان بوجھ کر قضا کرے دوزخ کے دروازے پر نام لکھا جاتا ہے, تو کیا سمجھتے نماز کو قضا کر؟ استغفر. قیامت کے روز مجرم اپنے چہروں سے پہچانے جائیں گے, کافر چہروں سے پہچانے جائیں گے, زانی چہروں سے پہچانے جائیں گے, شرابی چہروں سے پہچانے جائیں گے. اپنی ازواج ایک سے زیادہ جنہوں نے نکاح کیے اس ان کے درمیان انصاف نہیں کرتے تھے, وہ اپنی کیفیت سے پہچانے جائیں گے. بے نمازی اپنے چہروں سے پہچانے جائیں گے. اللہ کی بات, یعنی دنیا میں بعض اوقات کے ہوتے ہیں بڑے اچھے قسم کے ڈاکٹر یا حکیم ہوتے ہیں, وہ چہرہ دیکھ کے کہتے ہیں فلاں مرض ہے. قیامت کے روز چہرے بتا رہے ہیں, ٹھیک ہے, پیش آنی, پیش آنی, پیش آنی, جو پیش آنا ہے اس کے اندر یہ بڑے بڑے اولیاء دیکھتے ہیں, بتا دیتے ہیں کہ کون ہے, کیا ہے, اس کا مستقبل کیا ہے. تو قیامت کے روز مجرم اپنے چہروں سے پہچانے جائیں گے اور باس کو پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا جائے گا اور توبہ استغفر اللہ پاؤں سے گھسیٹ کر جہنم میں جھونک دیا جائے گا. تو بس تک پھر جہنم کا تذکرہ نصیب.